ارشاد الہی ہے وما خلق الجنا ونسا اللہ لحا بدون اللہ کہ ہم نے جنات کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا تو سمجھنا اس بات کو چاہیے کہ عبادت سے کیا مراد ہے عبادت سے مراد جو ہے وہ اگر ہم سمجھیں کہ پانچ وقت کی نماز ہے تو یہ تو بنا ایک گھنٹہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے چوبیس گھنٹے عبادت کے لیے اسے پیدا کیا کیوں پیدا کیا کتنی دیر کے لیے چوبیس گھنٹے کے لیے جب چوبیس گھنٹے کے لیے پیدا کیا ہے اس کو عبادت کے لیے تو یہ لگ گیا ہے ایک گھنٹے کی عبادت کے لیے اس میں مصروف ہو گیا وہ اصل میں ہے کیا وہ پانچ وقت کی جو نماز ہے فجر ظہر عصر مغرب عشاء یہ اس کو باقی پورا ٹائم جو ہے اس کو عبادت بنانے کے لیے یہ پریکٹس ہے فجر سے لے کر زہر تک کتنا ٹائم ڈیوریشن ہے سات گھنٹے ہیں فجر م? کے بعد سات گھنٹے جب گزر جائیں گے تو اگلی نماز کا ٹائم آئے گا اسے کیا کہتے ہیں زہر دوپہر کو ظہر کے بعد پھر اثر چار گھنٹے کا فرق تقریباً تین چار گھنٹے کا فرق وہ پڑھ لی تو اس کے بعد گھنٹے کے بعد مغرب پھر اس کے بعد پھر گھنٹے کے بعد عشاء عشاء جب پڑھ لی ہے تو اس کے بعد فجر میں کتنا ٹائم رہ گیا دس گھنٹے وہ دس گھنٹے جو ہم نے گزارنے ہیں یہ غفلت کے نہیں ہونے چاہیے فجر سے لے کر ظہر کا درمیانی جو ٹائم ڈیوریشن ہے ہمیں یہ تو پتا ہے کہ رسول پاک فجر کی نماز پڑھتے تھے زہر کی نماز پڑھتے تھے فجر سے لے کر زہر تک رسول اللہ کیا کرتے تھے اس کا نہیں پتہ لوگ بتاتا ہے بازار جاتے تھے خریداری کرتے تھے کیا کرتے تھے سو جاتے تھے کہ باتیں کرتے تھے کیا کرتے تھے, تھے کتنا بتایا سات گھنٹے سات گھنٹے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے ٹھیک ہے تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضور صبح کو درس بھی دیتے تھے فجر کے بعد یہ جو مسجدوں میں درس ہوتے ہیں خطاب کیے جاتے ہیں بچوں کو پڑھایا جاتا ہے قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے یہ وہی طریقہ چلا رہا ہے تو حضور درس دیتے تھے اس کے بعد جب درس ختم ہو گیا تو صحابہ کرام کو کہتے تھے کہ جاؤ اپنے اپنے کاموں پر دکانوں پر جاؤ تو پھر کوئی مہمان آتے تھے حضور ان کو ملتے تھے کوئی وفد آ گیا کوئی دور دراز لوگوں آتے جاتے پبلک ڈیلنگ ہوتی رہتی تھی کرتے کرتے دوپہر کا وقت ہو جاتا تھا حضور گھر تے شیف لے جاتے تھے واپس آتے تھے پھر زور کی نماز جماعت کراتے تھے پھر زور سے لے کر اصر تک کا وقت جو تھا وہ پھر سیرت کی کتابوں میں سارا کچھ لکھا ہوا چودہ سو سال سے رسول اللہ کی زندگی پر کتابیں لکھی جا رہی ہیں اور قیامت تک لکھی جاتی رہیں گی مگر مسلمانوں کا یہ رواج بن گیا ہے کہ اپنے نبی کے بارے میں کچھ نہیں جاننا کرکٹروں کے بارے میں جاننا ہے فنکاروں کے بارے میں جاننا ہے ہر کسی کے بارے میں جاننے کا شوق ہے مگر نبیوں کا ولیوں کا صحابہ کا کوئی اس کے لیے شوق و ذوق ہی نہیں ہمارے جو نئے نئی نسل ہے نئی پود ہے ان کو انگریزوں کے نام ہی ہم سکھاتے رہتے ہیں مسٹر چپس شیکسپیر وغیرہ وغیرہ مک ڈونلڈ یہ نام سیکھنے زبانوں سے ادا کرنے یہ فخر بن گیا صحابہ کے نام پوچھ لو یہ پوچھ لو اخلاص کسے کہتے ہیں کہتے ہیں پتہ نہیں سورہ اخلاص کا نہیں پتا ہوتا اور تعلیم کیا ہے جی ایم بی اے ایم ایس سی بی ایس سی اور یہ نہیں پتا سور وجہ یہ ہے کہ ہم نام کے مسلمان بن گئے اچھا اسی طرح پھر عشاء سے لے کر فجر تک کتنے گھنٹے بتائے تھے دس گھنٹے ہاں آٹھ یا دس سردیاں گرمی یہ جو ٹائم ڈیوریشن ہے دس گھنٹے کا اس کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحجد کی نماز بھی پڑھتے تھے ٹھیک ہے تو مسلمان جو ہیں اس کے لیے بھی کوشش کرنی چاہیے اگر رسول اللہ سے محبت ہے تو لیکن نہیں آٹے میں نمک بھی نہیں چند کوئی مسلمان ہوں گے جن کا یہ طریقہ ہے وہ بھی جو پرانے بہت بزرگ ہو گئے جو اب تیاری میں ہیں وہ شروع ہو جاتے ہیں پھر تحجد پڑھنے تہجد گزانے بھی دیتے تو تجدید کے بعد پھر فجر کا کتنا ٹائم ہے تقریباً دو گھنٹے کا فرق ہے ڈیڑھ گھنٹے دو گھنٹے ذکر الہی جو ہے وہ اللہ بذکر اللہ تتماین القلوب دلوں کا اطمینان اللہ کی یاد میں ہے اللہ کے ذکر میں ہے اللہ کے فکر میں ہے تو یہ جو ہم روزگار کے لیے کوشش کرتے ہیں یہ عبادت سے باہر نہیں ہے مگر ہمارے دماغوں میں کیا ڈالا گیا ہے صرف مسجد جو ہے وہ عبادت ہوتی مثلا فرمایا القاسب حبیب اللہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے محنت کرنے والا اس کے حلال کمانے کے لیے تگ و دو کرنے والا کوشش کرنے والا گھر سے نکل کر زمین پر پھیل جانے والا دکانوں پر جانے والا دفتر میں جانے والا جاب کرنے والا یہ سب کیا ہیں اللہ کے دوست ہیں اللہ کو پسند ہیں اللہ ان کو محبوب رکھتا ہے ایک شخص آیا حضور پاک بیٹھے ہوئے ہیں تو جمعے کی نماز ایسے بعد میں حضور لوگ ملاقات کر رہے ہیں تو وہ ایک بدو تھا اس کے ہاتھوں میں نا گٹھڑ پڑے ہوئے ہیں سخت ہاتھ ہوئے ہوئے کام کر کے جیسے یہ جانگری لوگوں کے نہیں ہوتے تو وہ چونکہ محنت زیادہ کرتے ہیں مشقت کرتے ہیں تو وہ حضور کو جب ہاتھ میں لایا نا تو رسول پاک نے اس کا ہاتھ پکڑ کے چوم لیا سبحان فرمایا کہ یہ وہ ہاتھ ہے جس کو اللہ جو ہے محبوب رکھتا سبحان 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 تو اس کا مطلب کیا ہوا وہ جو تصویح پڑھ رہا ہے وہ عبادت کر رہا ہے جو دکان پہ بیٹھا ہوا ہے صبح کو رزق کے حلال کے لیے وہ بھی عبادت میں ہے بشرطے کہ اس کی نیت ہو نیت نہیں ہوتی اس لیے ہماری عبادت نہیں ہوتی نہ مزدور کی نیت ہے کہ میں عبادت میں مصروف ہوں اس کی نیت میں صرف پیسہ ہے دکان پہ جو ہے اس کے کی نزدیک کیا ہے پیسہ کسٹمر کو بیوقوف کیسے بنانا ہے اس سے پیسے میں نے کیسے بٹورنے ہیں اللہ رسول جو ہے وہ مسجد میں رکھے ہوتے وہ وہاں دکانوں پہ نہیں تو بات گھوم پھر کے آتی ہے بِالنِّيَاتِ عملوں کا دار و مدار صحابہ کرام یہی کرتے تھے نا جو آپ کر رہے ہیں دکانوں پہ بیٹھتے تھے جا کے اسی طرح وہ کرتے تھے وہ نوکری آپ کر رہے ہیں وہی وہ نوکری وہ کرتے تھے فرق کیا ہے فرق ہے صرف سوچ کا وہ اعلیٰ سوچ کے مالک تھے ان کی زندگی کو ہم کہتے ہیں نا جیسے بھی آپ نے کہا کہ یک زمانہ صحبت باولیہ بہتر صد سالت آت بیریہ تو وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو بیٹھنے والے تھے وہ پھر سو سال کی عبادتوں سے زیادہ فیض لے رہے تھے ٹھیک ہے نا علیہ تو بعد میں شروع ہوں گے نا پہلے تو علیہوں کے بادشاہ بیٹھے ہوگی ٹھیک ہے جہاں سے ولایت چلتی ہے جہاں نبوت ختم ہوتی ہے ٹھیک ہے وہ جو بیٹھے ہوئے ہیں تو ان کے پاس بیٹھنے والے جو وہ لکھوں سالوں کی عبادتوں سے افضل ٹائم گزار رہے تھے اپنے مرشد کی بارگاہ میں کر سوبت تو پھر جیسے آپ نے پڑھا یا ارشاد اللہ ہی ہے کیا ایمان والو اللہ کے راستے میں وسیلہ تلاش کرو کہ ڈائریکٹ نہیں پہنچ سکتے ان ڈائریکٹ تھرو پراپر چینل سٹیپ بائی سٹیپ کسی کے ذریعے سے بل واسطہ بلا واسطہ نہیں بل واسطہ یعنی انڈائریکٹ کسی کے ذریعے سے آپ اللہ تک پہنچیں مرشدہ را نہ من دداں باج نہ رج دی کھیرمی تو بغیر مرشد کے ہادی کے رہبر کے پیشوا کے استاد کے کسی کو منزل نصیب نہیں آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کوئی ایسا ایک آپ واقعہ یا کوئی مثال پیش کریں یہ چودہ سو سال سے شجرے چل رہے ہیں اولیاء اکرام کے اس کے اندر آپ دیکھیں کڑی در کڑی جڑے ہوئے گئے ایک دوسرے سے جیسے آپ نے ابھی بتایا حضرت خاجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی ان کی کڑی آگے جڑی ہوئی ہے بابا فرید الدین گنجے شکر رحمت اللہ علیہ ان کی کڑی آگے جڑی ہوئی ہے بابا بابا فرید زود الانبیاء ایم بن گئے ایک مرد کامل کے بغیر نہیں کوئی بھی منظر میں پہنچ خواجہ کتب الدین اللہ علیہ اور خواجہ کتب الدین کو جو بائیس کتبوں کا درجہ مل گیا کتب الخطاب کا درجہ ملا وہ ایم ہی مل گیا ان کو بھی ایک رہبر کامل نے پہنچایا یہاں تک وہ کون ہے حضرت خواجہ خواجہ خواجگان سلطان الہند نائب رسول فی الہند تو وہ حضرت خواجہ معین الدین ولی بادشاہ اجمیری نے خواجہ پاک کو پہ پہ پہنچایا تو خواجہ معین الدین چشتی کو نائب رسول کے مقام پہ کیسے کس نے پہنچا دیا باہنم. ہر کسی کے پیچھے بندہ کھڑا ہے جس کو بھی بڑے سے بڑے اور یہ اللہ کو دیکھو گے اس کے پیچھے ایک بندہ ضرور موجود ہے پردے کے پیچھے اس بندے کو کیا کہتے ہیں اس کو کہتے ہیں انسان کامل اس کو کہتے ہیں مرشد کامل اس کو کہتے ہیں اللہ کا خلیفہ اس کو کہتے ہیں مظہر نور خدا اس کو کہتے ہیں رہبرو رہنما بہت ضروری اچھا پھر خارجہ مہین الدین چیشتی کو اس درجے پہ کیسے بچا دیے بحق <سؤال> خواجہ عثمان حارون مدد کرو یا مہین الدین چشتی خواجہ عثمان حارونی کو اپنے کندوں پر بٹھا کر کئی حج کروائے ہوئے ہیں خواجہ غریب نواز میں خواجہ بہت کرتے تھے ان کا مزار اقدس ہی مکہ معظمہ میں خانہ کعبہ کے پاس ہے ساری دنیا کا کعبہ جیدر ہے خواجہ مہین الدین چشتی کا ڈبل کعبہ ادھر ہے قبلہ و کعبہ ایسے بھی اور ویسے بھی ساری دنیا جدر کو منہ کر کے عبادت کرتی ہے خاجہ صاحب کا ڈبل ہے تو خاجہ عثمان حرونی کو اس مقام کس نے پہنچا دی حضرت خاجہ حاجی شریف وہ بھی حاجی حاجی شریف اللہ محمد چار یار یہ حاجی کہاں سے آگیا بیچ میں حاجی اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سلسلہ چشتیہ حجی و نمازیوں کا سبحان اللہ ہے سبحان اللہ آج سے نہیں سینکڑوں سالوں سے صدیاں گزر گئیں یہ یہ کوئی آج بنا ہے نارا با. بابا فرید گنجے شکر کو آٹھ سو سال تو ہو سبحان اللہ گئے سبحان آٹھ صدیوں سے تو یہ نارے لگتے آ رہے ہیں تو پھر اس سے پیچھے چلیں خجا خطب الدین کے بعد خجا مہین الدین چشتی آگے ان کے پیرو مرشد حضرت عثمان حرون نہیں ان کے پیرو مرشد حضرت حجی شریف شاید. زندنی یہ حاجیوں کا نمازیوں کا سلسلہ مگر ہوا یہ کہ ہم چشتیہ سلسلے والے اپنے اکابرین کی شان و عظمت اس طرح نئی معاشرے کو بتا سکے جس طرح بتانے کا حق تھا ہم نے سارا چشتیہ سلسلہ جو ہے وہ ٹھونس دیا کوالی میں ڈھول ڈھمکوں میں کچھ کود میں کھلڑ بازیوں میں اس سے ہوا کیا وجہ یہ بنی کہ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ تو بے عمل ہے یہ بے شرح ہے یہ خلاف اسلام ہے یہ کی اسلام میں حرام ہے وغیرہ وغیرہ تو آپ دیکھیں یہاں بر صغیر پاک کو ہند میں کوئی نبی تو نہیں آئے کیا کیا تو یہاں اسلام کیسے آ گیا تو سر فیرست نام جو آتا ہے وہ مشاک چشت کا جن کے دم قدم سے یہاں اسلام آیا ہے اون اس سلسلے کو کیا سمجھا جاتا ہے بے شرع بے عمل صرف کیا کس وجہ سے قوالی کی وجہ سے تو قوالی جو ہے اس کو بھی ایک حد تک رکھنا چاہیے باقی آپ کی زندگی جو ہے وہ عمل کا نمونہ ہونی چاہیے حضرت بابا فرید گنجے شکر آخری وقت عشاء کی نماز تین دفعہ پڑی بوقت وساخ آپ نے عشاء کی نماز ادا فرمائی ہے آپ پہ استغراکداری ہو گیا اس کے بعد خادم کو دوبارہ ہوش میں آئے تو خادم سے کہا مجھے تو میں نے نماز پڑھنے کہا حضور آپ نماز پڑھ چکے ہیں نماز آپ نے ادا فرما لی تو کہا کوئی بات نہیں پھر پڑھ لیتے انہوں نے وضو کروایا آپ نے عشاء کی نماز پھر پڑھی اس کے بعد پھر استغراک کا غلبہ ہو گیا مراقبے میں چلے گئے پھر کافی دیر بعد جب ہوش میں آئے تو کہا مجھے وضو کراؤ یہ ہے مزاج ہمارے خواجگان چشتیہ کا یہ مزاج یہ انداز یہ عادتیں ہمارے خواجگانے چشت کی خواج چشت جو ہیں وہ عمل کا نمونہ تھے جمعنی. تو اور سارے اپنے اپنے زمانے کے علامہ تھے مولانا نظام الدین نہیں مولانا فرید الدین ملتان پڑھتے تھے ملتان دینی درسگاہ میں پہلی ملاقات ہوئی خواجہ قطب الدین رکھا کی کتاب نافے پڑھ رہے تھے تو خواجہ کتب پاگ نے پوچھا

وہ زمانے ادب کے زمانے تھے وہاں تمام تمام کا اور احترام کیا جاتا تھا تو اس کے بعد پھر آپ نے بیعت کے لیے کہا تو خواجہ کتب پاک نے کہا کہ فرید یہ جو ظاہری تعلیم ہے نا دینی تعلیم شریعت کا علم ہے یہ ضروری ہے تو علم ظاہر کی تکمیل کرو اس کے بعد آپ دہلی آ جانا وہاں بیعت کریں گے پڑھتے کہاں تھے ملتان الاسلام مم. یہ اس زمانے میں بھی بہت بڑا علم و ادب کا گہوارہ تھا ادھر ملتان ادھر بغداد تو پھر بعد میں بابا فرید گئے وہاں دہلی تو دلی میں جا کر پھر آپ مرید ہوئے